بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں فریش ٹپس اینڈ ٹرکس ویلکم کرتا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ویڈیو میں ہم آپ کو سکھائیں گے کہ آپ اپنا جی میل اکاؤنٹ کیسا ڈیلیٹ کریں گے یعنی اپنا جی میل کیسا پرمانٹلی ختم کر سکتے ہیں لیکن ویڈیو سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ساتھ بیل کا آئیکن بھی دبائیے تاکہ آپ سے لیٹسٹ ٹیکنالوجی کی ویڈیو مس نہ ہو چلو ویڈیو کی طرف بنا ٹائم ویسٹ چلو ویڈیو کی طرف چلتے ہیں پہلا اپنا جی میل اوپن کریں ٹھیک ہے جو آئی ڈی آپ ختم کرنا چاہتے ہیں وہ آئی ڈی اوپن کریں اپنے براؤزر میں ٹھیک ہے میں نے ایک آئی ڈی اوپن کیا ہے آپ کو سکھانے کے لیے تو دوستو آپ ایسا کریں کہ یہاں پر جو آپ کا جی میل میں جو تصویر پڑا ہوا ہے یا تصویر ہے یا آپ کی نیم کا پہلا جو الفاظ ہے وہ لکھا ہوا ہے یا تصویر لکھا ہوا ہے تو آپ اس پر کلک کریں ٹھیک ہے پہلے اس کے بعد آپ یہاں پر گوگل اکاؤنٹ پر کلک کریں ٹھیک ہے دوستو تو میرے پیارے دوستو آپ ایسا کریں کہ اس کے بعد آپ ایسا کریں یہاں پر ڈیٹا اینڈ پرسنلائزیشن پر کلک کریں ٹھیک ہے اس کے بعد آپ تھوڑا سکرول ڈاؤن ہو جائے ٹھیک ہے تھوڑا سکرول ڈاؤن ہو جائے یہاں پر لکھا ہے ڈیلیٹ اے سروس آر یور اکاؤنٹ ٹھیک ہے تو اس پر کلک کریں اس کلک کرنے کے بعد یہاں پر لکھا ہے ڈیلیٹ اے سروس آر یور اکاؤنٹ اس میں دو چیزیں ہیں ڈیلیٹ اے گوگل سروس ڈیلیٹ یور گوگل اکاؤنٹ تو آپ ڈیلیٹ یور گوگل اکاؤنٹ پر کلک کریں ٹھیک ہے آپ اپنا اکاؤنٹ ختم کرتے ہیں تو آپ اپنا آپ یہاں ڈیلیٹ یور گوگل اکاؤنٹ پر کلک کریں ٹھیک ہے ڈیلیٹ یور اکاؤنٹ اس پر کلک کرنے کے بعد آپ کو یہاں پر اس کی جو پاسورڈ ہے نا اس کو دے دینا ہے ٹھیک ہے تو دوستو آپ ایسا کریں اس کو دوبارہ پاسورڈ دے دیں ٹھیک ہے اور پھر نیکسٹ کریں آپ نے نیکسٹ کیا تو آپ کے سامنے ایک اور فائل اوپن ہو جائے گا تو اس کے بعد آپ کو اپنا یہ جی میل ہے نا 42 کنورسیشن ول بی ڈیلیٹڈ ٹھیک ہے تو یہاں پر آپ تھوڑا سکرول ڈاؤن ہو جائے یہاں پر لکھا ہے آئی ایم اسٹل یس آئی وانٹ ٹو پرمننٹلی ڈیلیٹ دس گوگل اکاؤنٹ اینڈ آل اٹس ڈیٹا آپ شور ہے کہ آپ اپنا آئی ڈی ڈیلیٹ کرتے ہیں اس میں جو فائل ہے وہ سارے ڈیلیٹ ہو جائیں گے آپ ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں ہاں ہم چاہتے ہیں ہم ڈیلیٹ کرتے ہیں اپنے آئی ڈی کو پرمننٹلی اس میں جو بھی فائل ہے وہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے ہم اس کو ڈیلیٹ کرتے ہیں پرمننٹلی ٹھیک ہے تو دوستو اس طریقے سے آپ اپنا اکاؤنٹ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں بہت آسانی کے ساتھ آپ اپنا آئی ڈی بالکل آسانی کے ساتھ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں اف یو ہیو اینی پینڈنگ فائنانشیل ٹرانزیکشنز یو ول اسٹل بی ریسپانسیبل فار دیز چینجز اس میں آپ کو کہتے ہیں کہ آپ اپنا آئی ڈی ڈیلیٹ کرتے ہیں آپ شور ہے کہ اس میں جو ڈیٹا ہے وہ ڈیلیٹ ہو جائے گا تو آپ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے تو یہ میسیج ہے اس دونوں کو چیک لگائے اور ڈیلیٹ اکاؤنٹ پر کلک کرے ٹھیک ہے تو یہ طریقہ ہے ڈیلیٹ کرنے کا ٹھیک ہے ہم ڈیلیٹ کرتے ہیں اپنا اکاؤنٹ کو پرمننٹلی اس میں کہتے ہیں کہ یس آئی وانٹ ٹو پرمننٹلی ڈیلیٹ دس گوگل اکاؤنٹ اینڈ آل اٹس ڈیٹا تو دوستو آپ میرے پیارے دوستو اس پر ڈیلیٹ پر کلک کریں ٹھیک ہے ڈیلیٹ پر کلک کرنے کے بعد آپ کو ایک میسیج موصول ہوگا ٹھیک ہے یور گوگل اکاؤنٹ اینڈ آل اٹس ڈیٹا ہیو بین ڈیلیٹڈ اف یو ڈیلیٹڈ یور گوگل اکاؤنٹ یو ہیو اے شارٹ اماؤنٹ آف ٹائم ٹو ٹرائی ٹو ریکور ایٹ گو ٹو اکاؤنٹ سپورٹ فالو دا اسٹیپس ٹو ویریفائی دیٹ دا اکاؤنٹ ایز
एंड एज योर्स। ठीक है, तो दोस्तों इसमें कहते हैं कि आपने जो गूगल अकाउंट डिलीट किया है, आप थोड़ी देर तक ये आप दोबारा भी रिकवर कर सकते हैं, इसमें कहते हैं। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना गूगल अकाउंट डिलीट कर सकते हैं। ये बिल्कुल आसान और सिंपल तरीका है, आप खुद भी सिखाए और अपने दोस्तों को भी सिखाए। ठीक है, अपने दोस्तों से ये वीडियो भी शेयर करें ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठाए, और दोस्तों से कहिए कि हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। ठीक है, ये आप दोस्तों के बहुत मेहरबानी होगी। तो दोस्तों ये तरीका था गूगल अकाउंट डिलीट करने का। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।